लंडे से लाई हुई चीज़ बहुत कम पैसों में मेरा घर सज गया बिल्कुल एकदम दुल्हन की तरह। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक अगेन टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब ठीक होंगे। अल्लाह के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और एक नई वीडियो के साथ, नए व्लॉग के साथ आप लोग की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ डेकोरेशन शेयर करूंगी। जैसे मैं फिर लंडे से शॉपिंग करके लाई हूँ, वो वाली जो है ना शॉपिंग आप लोग से शेयर करूंगी। और साथ ये आज हम लोग पौधे भी लगा रहे हैं और आज हमने दोनों काम इकट्ठे शुरू कर दिए थे। पौधे भी लगा रहे थे और साथ साथ जो है ना मैंने बरांडे के पर्दे लेके आई थी लंडे से, तो उसकी भी जो है ना डेकोरेशन कर रही थी। तो ये दोनों काम इकट्ठे इकट्ठे चल रहे थे। जैसे मैंने आप लोग को पहले ही बताया है कि हम लोग पौधे भी लगाएंगे और मैं किचन गार्डन भी छोटा सा बनाऊंगी, जिसमें मैं धनिया, पुदीना, सलाद के पत्ते और सब्ज़ मिर्ची हो गई, टमाटर हो गए, लहसुन हो गया, प्याज हो गया, ये चीज़ें जो है ना लगाऊंगी। थोड़ी थोड़ी मिकदार में लगाऊंगी कि चलो कभी बंदे पकोड़े खाने को दिल करता है तो प्याज के पकोड़े बना लेता है, चटनी बनाने के लिए धनिया पुदीना तोड़ लेता है। तो ये हमने बस छोटी सी एक साइड पे दीवार पे क्यारी बनाई है और दूसरी साइड पे भी जो है ना ये वाली क्यारी बनाई है। मज़े की बात ये है कि पौधे लगाने का मुझे भी बहुत शौक है और ज़हीद को भी बहुत शौक है। और ज़हीद जो है ना ये काम बहुत जो है ना शौक से करते हैं। ये गुलाब के कुछ पौधे हम लेके आए थे। ये पुरानी क्यारी बनी हुई थी, इसमें अंगूर और अमरूद का पौधा था जो उन लोगों ने काट दिया था। तो इसमें मैंने फिर अब गुलाब के पौधे लगाए हैं। अगर अंगूर दोबारा निकल आया तो मैं उसकी बेल ऊपर लेके जाऊंगी। ये कुछ रेत और सीमेंट लेके आए हैं ज़हीद, और ज़हीद आज सारा दिन यही काम करते रहे हैं। पहले गए हैं ईंटें लेके आए हैं, मिट्टी इसके लिए लेके आए हैं और फिर जो है ना ये सारी चीज़ें इकट्ठी करके फिर अपना काम स्टार्ट कर लिया। इतना ये काम कर तो नहीं सकते हैं, ये है इसने अपने से बड़ा काम कर रहे हैं। और साथ जो है ना भाई को मैंने बुलाया हुआ है, भाई मुझे पर्दे के हुक्स वगैरह लगा के दे रहे हैं और ये काम भी साथ साथ चल रहा है। ये वो पर्दे हैं जो मैं लंडे से लेके आई हूँ। ये मुझे बहुत प्यारे पर्दे मिल गए हैं, है भी ऑफ वाइट कलर में और बहुत खिला हुआ कलर है और हल्की हल्की इसमें एम्ब्रॉयडरी भी हुई हुई है और है ये नेट के पर्दे हैं। लेकिन बहुत खूबसूरत और बहुत सस्ते ये पर्दे मुझे मिल गए हैं। वैसे हम बाज़ार से लेते थे, ये बहुत हमें एक्सपेंसिव मिलते हैं, लेकिन ये है कि लंडे में जो है ना कम प्राइस में जो है ना मुझे बहुत सारे पर्दे मिल गए। क्योंकि मुझे बहुत सारे पर्दे चाहिए थे। ये तकरीबन 14 पर्दे मैं लेके आई हूँ, तब जाके जो है ना मेरे पूरे बरांडे में पूरे हुए हैं। आगे गर्मियाँ आ रही हैं तो ये खुला घर है, तो इसके लिए फिर मैं नेट के पर्दे इसलिए लेके आई हूँ कि चलो अगर बाहर सैन में मक्खियाँ शक्खियाँ होती हैं तो फिर या मच्छर होते हैं तो वो फिर अंदर नहीं आते हैं। तो मैंने फिर जो कमरे वाले दरवाजे हैं उनको भी लगाए हैं, खिड़कियों को भी लगाए हैं और इन सब को जो है ना मैंने फिर नेट के पर्दे लगाए हैं। इंशाल्लाह जब सर्दियाँ आएंगी फिर बंदा मोटे पर्दे ले आता है। लेकिन ये कि गर्मियों में मुझे मोटे पर्दे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, क्योंकि गर्मी होती है तो गर्मियों में हमेशा हल्की फुल्की चीज़ हो तो वो ज़्यादा खूबसूरत लगती है। अक्सर मेरे इर्द गिर्द रहने वाले लोग जो होते हैं बड़े हैरान होते हैं कि ये किराए के घर को इतना क्यों सजा रही है, इससे तो बंदा चला ही जाता है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती है कि जो किराए का घर होता है उसमें रहते हैं हम लोग हैं, तो हम लोग क्यों ना उसको डेकोरेट करें। जितना अरसा रहे वो तो सुकून से रहे। मैं तो कहती हूँ अगर एक साल भी आप लोगों ने किसी घर में रहना है ना तो अपनी सारी सहूलतें वहाँ पे रखें और फिर वो एक साल गुजारें। जितने पैसे आपने लगाए हैं और जितने साल आपने आसानी से गुजारा हुआ है, इसका मतलब कि हमें वो कीमत पूरी कर ली है। हम लोग वैसे भी घूमने जाते हैं, कहीं इधर उधर जाते हैं, तो वहाँ जाके हम लोग जो है ना महंगे महंगे होटलों में जो है ना स्टे करते हैं। तो वो किस लिए करते हैं? इसीलिए करते हैं कि वहाँ पे हम एक दो दिन जो रहें वो सुकून से रहें। तो फिर हम लोग जब किराए का घर लेते हैं तो फिर ये चीज़ हम क्यों नहीं सोचते हैं कि हम लोग रह रहे हैं इधर, चाहे हम एक साल रहे हैं चाहे 2 साल रह रहे हैं, हम लोगों ने अगर अपने पल्ले से कोई पैसे लगा लिए तो पैसे हमारे पूरे हो गए। क्योंकि हम लोग वहाँ पे इतने अरसा सहूलत से रहें तो है ना, अपने लिए सहूलतें ढूंढा करें। ये ना सोचा करें कि पैसे जमा करेंगे और अपना घर बनाएंगे। जो अपना घर होता है अल्लाह सबको दे, मुझे भी दे, आप लोगों को भी दे। जिसके पास भी अपना घर नहीं है अल्लाह सबको दे। क्योंकि औरत की सबसे बड़ी ख्वाहिश, मैं बार बार कहती हूँ, उसकी अपनी ख्वाहिश यही होती है कि उसका अपना घर हो। लेकिन अगर अपना घर नहीं है और किराए का घर है तो वो भी हमारा ही घर है, उसमें हम लोग रह रहे हैं, उसका भी ख्याल उसी तरह रखें जिस तरह जो है ना अपने घर का रखते हैं। इंशाल्लाह जो है ना अल्लाह ताला जब ये देखेंगे कि आप किराए के घर का इतना ख्याल रखें तो वो आपको अपना घर भी ज़रूर देंगे। लेकिन ये कि मैं ये नहीं कहती हूँ कि बिला वजह पैसा लगाएं किराए के घर में, लेकिन अपनी सहूलत के लिए पैसे ज़रूर लगाएं। क्योंकि जो सहूलत होती है ना ये अपने लिए रखा करें। क्योंकि जो पैसा होता है ये हमारे लिए बना हुआ है, हम पैसे के लिए नहीं बने हुए हैं कि हम लोग जो है ना पैसे को बचाते रहें और ये सोच के कि ये हमें मुश्किल टाइम पे काम आएगा। अल्लाह ना करे हम पे मुश्किल टाइम आए। जो लोग मुश्किल टाइम के लिए पैसा जमा करते होते हैं फिर उन पे मुश्किलें भी ज़रूर आती होती हैं। और जो लोग कहते हैं अल्लाह मालिक है, मुश्किल वक्त में अल्लाह है जो हमारी मदद करेगा, तो यकीन जाने उन पे मुश्किलें बहुत कम आती होती हैं। अपना जहन जो है ना उसको हमेशा खुला रखा करें, हमेशा कल का ना सोचा करें, हमेशा हाल में रहा करें। जो लोग हाल में रहते हैं वो बहुत खुश
خوش رہتے ہیں، اور جو لوگ ماضی کو سوچ سوچ کے وہ ذہنی مریض بن جاتے ہیں، اور جو مستقبل کے بارے میں سوچتے ہیں وہ بھی ذہنی مریض بن جاتے ہیں، کیونکہ جو ماضی گزر گیا اس میں جو کچھ ہوا وہ گزر گیا، وہ کل تھا، کل بیت گیا ہے۔ ہمیشہ جو ہوتا ہے آج جو ہوتا ہے وہ کل سے بہتر ہوتا ہے۔ آج اپنے آج پہ نظر رکھا کرے، اگر ہمارا آج اچھا چل رہا ہے تو بس بیسٹ ہے، کیونکہ جو آج ہوتا ہے وہی ہماری زندگی ہوتی ہے، نہ ہماری زندگی ماضی میں ہوتی ہے نہ ہماری زندگی مستقبل میں ہوتی ہے، ہماری زندگی جو ہوتی ہے وہ حال میں ہوتی ہے۔ کوشش کیا کرے کہ حال میں رہنے کی کوشش، جو لوگ حال میں رہنے کی کوشش کرتے ہیں وہ یقین جانے بہت خوش رہتے ہیں، وہ ہر جگہ پہ خوش رہتے ہیں۔ وہ جو ہے نا پھر اس کو یہ پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ اپنا گھر ہے، کرائے کا گھر ہے، کہیں آئے ہوئے ہیں کہیں جائے ہوئے ہیں، بس وہ جو ٹائم ہے وہ اپنا جو ہے نا اچھے طریقے سے گزار رہے ہوتے ہیں۔ تو پردے میرے وہاں پہ تو سارے لگ گئے ہیں۔ اب یہ جو برانڈے کے پردے یہ میں نے لگائے ہیں تو یہ کم ہے۔ پھر میں گئی تھی دوبارہ، پھر لنڈے گئی ہوں، شکر الحمدللہ ان کے پاس مجھے پھر 2 پردے اور مل گئے تھے، تو پھر میں نے جو ہے نا اس برانڈے میں لگائے تھے، کیونکہ برانڈے میں جو تھے میں نے 4 پردے لگائے تھے تو 4 پردے بہت کم لگ رہے تھے وہاں پہ، جو ہے نا وہ اچھے نہیں لگ رہے تھے، تو پھر اس وجہ سے پھر میں 2 پردے اور لے آئی ہوں۔ تو ابھی تک تو میرے برانڈے کی یہ لک ہے، انشاءاللہ پھر آگے جا کے دیکھنا یہ بہت پیاری لک بن جائے گی، کیونکہ آہستہ آہستہ جو ہوتی ہے نا چیز کی شکل نظر آتی ہے۔ ابھی میں باہر سے دیکھ رہی ہوں تو واقعی جو پردے ہیں وہ بہت کم لگ رہے ہیں۔ جب میرے بھائی نے لگائے ہیں اوپر والے پردے، کیونکہ اوپر والے پردے پہ میں نہیں پہنچ سکتی، تو اسی وقت انہوں نے کہہ دیا تھا کہ یہ پردے کم ہیں، تو میں تو سک چپ کر گئی تھی۔ میں نے کہا اب اور جاؤں اور لے کے آؤں، تو پھر جو دیکھے کہ واقعی پردے کم لگ رہے تھے، پھر میں نے کہا چلو ایسے کرتی ہوں 2 پردے اور لے آتی ہوں، تو پھر میں یہ والے 2 اور پردے لے کے آئی ہوں۔ پردے ہمارے سارے لگ گئے ہیں، اور باہر اتنا گند پڑ گیا تھا کیونکہ ہم لوگ سارا دن پودے بھی لگاتے رہے ہیں اور یہ کام بھی کرتے رہے ہیں، تو گھر میں جو ہے نا صحیح مٹی مٹی ہوئی ہوئی تھی۔ تو یہ افطاری کے بعد کا ٹائم ہے، افطاری بھی آج میں نے کوئی اتنی خاص نہیں کی تھی، کل کی افطاری بنی ہوئی تھی، وہی ساری چیزیں فریج سے نکالی، ان کو گرم کیا، اور بس ہم لوگوں نے ایسے تیسے کر کے افطاری کر لی، کیونکہ میں نے کہا گھر کو پہلے صاف کر لوں۔ جب ایسے درمیان میں کام رہ جاتا ہے پھر مجھے بہت الجھن ہوتی ہے۔ پھر میں نے ایسے کیا کہ پورا برانڈا میں نے دھویا ہے، اور جو ہے نا اب میں اس کو سکھا رہی ہوں، تاکہ بھائی جو ہے نا افطاری کر کے آئے گا تو اسے پھر 2 پردے اور لگواؤں گی، کیونکہ میرا ہاتھ وہاں تک پہنچ نہیں سکتا تھا، تو اس وجہ سے پھر میں نے کہا چلو میں ان کا ویٹ کر لیتی ہوں۔ اور میں ہمیشہ جو فرش ہے نا یہ اس طرح کوئی پرانی سویٹر لے لیتی ہوں، یا پرانا کوئی تولیہ ہوتا ہے وہ وائپر میں ڈال کے نا تو اس سے فرش سکھاتی ہوں، اس سے بہت پیارا سوکھتا ہے۔ ویسے تو بازار سے بہت زیادہ موف ملتے ہیں اور لوگ لے کے بھی آتے ہیں، لیکن مجھے اس سے مزہ نہیں آتا ہے، میں اکثر لے کے آتی ہوں پھر میں اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہوں۔ لیکن جو صفائی اس سویٹر سے یا پرانی سویٹر ہو گئی یا تولیہ ہو گیا اس سے آتی ہے، وہ صفائی اس سے نہیں آتی ہے۔ تو یہاں پہ بھائی جو ہے نا آئے ہیں تو ان سے پھر میں نے جو ہے نا ایک ایک پردہ اور لگوایا ہے، تو اب جا کے جو ہے نا میرے پردے جو اتنا وہ بہت بیسٹ اور اچھے لگ رہے تھے۔ اب میں پھر مطمئن ہو گئی کہ نئی پردے بہت اچھے لگ رہے ہیں۔ پھر جو ہم لوگوں نے پودے لگائے تھے میں نے اور زہید نے، وہ پھر میں برانڈے میں لے کے آئی ہوں۔ ابھی میں ان گملوں کو کلر بھی کروں گی، لیکن فی الحال جو ہے نا یہ سارے انڈور پودے تھے، تو پھر میں ان کو جو ہے نا باری باری سارے برانڈے میں رکھ لیے۔ 2 بڑے گملے تھے ان میں نے ان کو لگا لیا، اور پھر میرے پاس اور گملے نہیں تھے تو 2 میرے پاس پرانی بالٹیاں پڑی ہوئی تھیں، تو 2 پودے میں نے جو ہے نا پرانی بالٹیاں میں لگا لیے ہیں۔ میں نے کہا پھر بعد میں ایسے کروں گی کہ ان کو کلر کر لوں گی، یا پھر بڑے گملے لے آؤں گی تو کر لوں گی۔ بالٹیوں کو بھی اگر ہم لوگ کلر کر لیں نا تو ان کا بھی نہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ گملے ہیں کہ بالٹیاں ہیں۔ یہ میرے پاس لائٹیں پڑی ہوئی تھیں، یہ میری سسٹر نے مجھے باہر سے بھیجی تھی، لیکن میں نے بہت کم یوز کی ہیں، اس میں سے سیل ختم ہو گئے تھے، تو پھر مجھے یاد ہی نہیں رہی کہ میں اس کو یوز کروں۔ اب میں نے نکالی ہیں، میں نے کہا چلو میں اس پودے کو ڈیکوریٹ کرتی ہوں، کیونکہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے پودوں میں جو لائٹیں شائٹیں لگی ہوں نا تو پوری جو ہوتا ہے نا اس جگہ کی لک ہی چینج ہو جاتی ہے۔ تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے اور پھر جو ہے نا خود بخود ڈیکوریشن ہو جاتی ہے۔ میں کہتی ہوں ڈیکوریشن کے لیے پیسہ ضروری نہیں ہے، آپ کا ذہن ہونا چاہیے۔ آپ اپنے ذہن سے جو ہے نا چیزیں استعمال کریں گے تو میں دیکھا جائے نا تو میرے یہاں پہ کوئی چیز بھی اتنی مہنگی نہیں ہے، جتنی ڈیکوریشن چیزیں پڑی ہوئی ہیں یہ میں نے خود بنائی ہیں، اور خود جو ہے نا ان کو ڈیکوریٹ کرتی رہتی ہوں۔ بازار سے میں اس میں کچھ بھی نہیں لے کے آئی ہوں، بازار سے میں بہت کم ڈیکوریشن لے کے آتی ہوں۔ میری کوشش ہوتی ہے میں خود ڈیکوریشن کروں۔ پھول میرا کس قدر خوبصورت لگ رہا ہے، پھول کہہ رہی ہوں، پودا میرا بہت پیارا لگ رہا ہے، اور میری برانڈے کی ایک دم لک کی چینج ہو گئی ہے، بہت خوبصورت برانڈا لگ رہا ہے، مجھے خود بھی بہت اچھا لگ رہا ہے۔ تو تھوڑی سی محنت سے اور تھوڑی سی سمجھداری سے اور تھوڑی سی عقل مندی سے جو ہے نا گھر جو ہے نا ایک دم خوبصورت ہو جاتا ہے۔ اور آج مجھے اپنا گھر لگ رہا ہے کہ میں نے اسے دلہن کی طرح ڈیکوریٹ کر دیا۔ یہ میں نے کہیں پہ تھمب نیل میں پڑھا تھا تو مجھے یہ لفظ بہت اچھا لگا کہ
میں نے گھر کو سجا لیا دلہن کی طرح، تو واقعی جب گھر جو ہے نا ڈیکوریٹ ہو جاتا ہے تو وہ واقعی دلہن کی طرح لگتا ہے۔ تو ایسی جو ہے نا چھوٹی چھوٹی چینجنگ اپنے گھر میں لایا کرے، اس سے زندگی بہت پرسکون ہو جاتی ہے۔ اور یہ ہے میرے برانڈے کے فائنل لک، اور اب دیکھیں نا کتنا خوبصورت ہو رہا ہے۔ بہت سے ویور کچن کی ویٹ کر رہے ہیں کہ میں کچن کو کب ڈیکوریٹ کروں گی، لیکن کچن کسی نہ کسی وجہ سے رہ جاتا ہے اور دوسرا کام شروع ہو جاتا ہے۔ ابھی میری پوری گھر کی سیٹنگ رہتی ہے، امی میرے بیڈ روم کی سیٹنگ بھی رہتی ہے، اس کو بھی میں نے ڈیکوریٹ کرنا ہے۔ ابھی بہت سی سیٹنگ رہتی ہے، وہ ساری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اور میری ڈیکوریشن کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک شیئر، اور جو نئے لوگ ہیں وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔